الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه مبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، گزشتہ آپ حضرات کی خدمت میں حضرت نعمان بن ثابت رحمہ اللہ المعروف و امام اعظم رحمت اللہ علیہ کے بارے میں کچھ حالات اور کچھ مقتضیات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے تھے. بات اگرچہ کشنا تھی لیکن ضروری حد تک کافی تھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ خیال ہے کہ آج بھی ہم آپ کی خدمت میں اسی جلیل القدر امام کے بارے میں کوئی ضروری حالات اور اس سے متعلقہ کوئی تقاضے آپ کی خدمت میں رکھیں. آپ حضرات کو کے سامنے ایک روایت ہوگی جس میں اگر علم کی ثریا پر بھی ہونے کی بات بتائی جائے تو اس کو فارس کے کچھ لوگ لے لیں گے. لو کان العلم عند ثریا لنا له رجل او رجال او کما قال. میرے دوستو، اس روایت کے بارے میں باوجود اس بات کے علماء نے بہت سی تشریحات کی ہیں، لیکن ایک پیاری بات یہ بھی اس ضمن میں ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخارا کے تھے اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ توران کے علاقے میں، ایک ترمذ ایک مقام ہے وہاں کے تھے. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نیشاپور شہر کے رہنے والے تھے جو خراسان میں ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یہ عرب ہی کے رہنے والے عربی. امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ یہ سندھ اور فرات کے قریب میں ان علاقوں کے رہنے والے اہل فارس میں سے ثریا پر بھی رہنے والے، علم کو سیکھنے سکھانے والے، لینے والے یا خرید کرنے والے، یہ قوت دراکہ رکھنے والے، استخراج اور استنباط کی صلاحیت رکھنے والے کے بارے میں علماء اور فقہاء اس بات پر متفق ہیں کہ اس سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں. کتنی عظیم المرتبت شخصیت، نام تو نعمان تھا، ابا کا نام ثابت تھا، امام اعظم آپ کا لقب تھا، اسی عرف سے معروف ہو گئے امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ. اللہ پاک نے ظاہر اور باطن دونوں نعمتوں سے نوازا تھا. ظاہری اعتبار سے تجارت کرتے تھے اور مال و دولت کی آپ کے پاس کمی بھی نہیں تھی اور ساتھ ہی ساتھ بخیلی بھی نہیں تھی. جہاں کوئی محتاج نظر آیا اس کا وظیفہ مقرر کر دیا،
کوئی طالب علم نظر آیا اس کا وظیفہ مقرر کر دیا، کوئی استاد نظر آیا اس کی تنخواہ مقرر کر دی، کوئی امام نظر آیا ضرورت مند اس کی احتیاط کی تکمیل کر دی، کوئی بیوہ نظر آئی اس کے ساتھ آپ نے سلوک کیا، کوئی لڑکیوں کی شادی بیاہ میں کام کاج کی اخراجات کی ضرورت ہے، چھوٹا کام ہو بڑا کام ہو، ذیلی کام ہو اصولی کام ہو، انفرادی کام ہو اجتماعی کام ہو، خانگی کام ہو، کوئی بازار کا کام ہو، جب آپ محسوس کرتے کہ یہاں ضرورت ہے خرچ کرنے کی، تو اللہ نے بڑا داد و دہش والا دل اور فیاض و سخاوت والا دل عطا فرمایا تھا، بڑے فیاض تھے. اب آپ اندازہ لگائے کہ کیسی کیسی ضروریات پیش نہیں آئی ہوں گی، بڑے بڑے جید حفاظ، بڑے بڑے عظیم المرتبت علماء، بڑے بڑے فقہا، بڑے بڑے فقہا اور ایسے عظیم المرتبت فقہا کہ آیتیں پڑھتے تو مسائل کے استخراج کی صلاحیتیں رکھتے، روایتیں پڑھی جاتی تو ان کے سامنے استنباط مسائل کے لیے ان کا ذہن کام کرتا تھا. ایسے جید علم اور فقہا کی کونسل بنائی، کونسل 35-40 فقہا پر مشتمل بنائی، اور کہا کہ ایک ایک مسئلے کے اندر اتنی ریسرچ کرو، اتنی تحقیق کرو کہ بال کی کھال نکل جائے، کھال کی کھپلی نکل جائے، اعتراض کرو، بحث کرو، تفتیش کرو، تحدیث کرو، مذاکرہ کرو، مباحثہ کرو، مناظرہ کرو، مجادلے کی نوبت آئی تو مجادلہ کرو، تحقیق کرو، تدقیق سے کام لو. یہ مزاج تھا آپ کا. اسی لیے اس کارنامے کو علماء امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا لازوال کارنامہ کہتے ہیں. ہزاروں مسائل نکالے گئے. اس قوت سے فرماتے کہ اگر میری بات قرآن حدیث کے تحت میں ہے تو لینا، نہیں تو نہیں لینا. لیکن اس کا مطلب بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں کچے تھے، یہ مطلب نہیں تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مضبوط تھے، مستحکم تھے. میری جو بات بھی ہاں جانچ پڑتال کے ساتھ لیں گے، ریسرچ کریں گے، تحقیق کریں گے، فکر سے کام لیں گے، آیات کے تحت میں لو، روایات میں لو، حقائق کے تحت میں لو، انشاءاللہ حدود شریعت ہی میں رہے گی، باہر نہیں رہے گی. اس شان کے دے قبولیت بھی اللہ پاک نے عطا فرمائی تھی، مقبولیت بھی تھی. ایک بزرگ گزرے ہیں حضرت شیخ ابو علی رحمت اللہ علیہ، راوی ہیں یا محدث ہیں یا بزرگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت امام اعظم رحمت اللہ علیہ کو کے بارے میں نے عجیب بات دیکھی. کہتے یہ ہیں کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کے پاس میں آرام کیا تو مجھے آنکھ لگ گئی. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کے قریب میں آرام کر لیا، نیند لگ گئی. نیند میں ایک خواب دیکھ رہے ہیں کہ مکے میں ہیں اور باب بنی شیبہ کے پاس سے، اسی دروازے میں سے ہو کر اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ جیسے ہاتھوں میں، گود میں، جیسے بچہ ہوتا ہے، جیسے شخص ہوتا ہے، کوئی فرد ہوتا ہے، سنبھالا جاتا ہے حبی راستے سے یا محبوبیت کے راستے سے یا ضرورت کے واسطے سے، بس آقا نے اپنی آغوش میں ایک شخص کو سنبھالا دیا ہے، اندر آ رہے ہیں. حضرت ابو علی کہتے یہ ہیں کہ میں سراپا سوال بن گیا کہ جی یہ شخص کون ہے جس کو آقا لے کر اندر داخل ہو رہے ہیں. میرا اس سوال دور نہیں ہو رہا تھا
میری وہ تشنگی دور نہیں ہو رہی تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ تمہارے ملک کا باشندہ نعمان بن ثابت مسلمانوں کا امام ابو حنیفہ ہے. خواب حجت شریعہ نہیں ہوتا لیکن کسی شخص کی اونچی نسبت کو ظاہر کرنے اور کسی کی فضیلت کو سمجھانے کسی کے مقام اور اہمیت کو بتانے کے لیے کافی ہے. آپ یہ الگ بات ہے کہ آپ حوالہ پوچھ سکتے ہیں الگ بات, لیکن میرے دوست یہ بات ہے اس طرح کے حالات بہت سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آئے. آپ کے بارے میں کوئی 10-20 صفحہ کی کتابیں نہیں ہیں, آپ کے بارے میں 300 صفحہ کی کتاب, 400 صفحہ کی کتاب, 500 صفحہ کی کتاب, 600 صفحہ کی کتاب, 700 صفحہ کی کتاب, 350 صفحہ کی کتاب, اسی طرح کی کتابیں ملیں گی. کہیں الموفق کے نام سے ملے گی, کہیں وقود الجمان کے نام سے ملے گی, کہیں حدائق حنفیہ کے نام سے ملے گی, اور کہیں طبقات احناف کے نام سے ملے گی, کہیں امام اعظم کے نام سے ملے گی, کہیں سیرت نعمان کے نام سے ملے گی. مختلف انداز سے کتابیں آپ کو ملے گی. کوئی دکانیں دیکھیے, چھان ماریے جی, گھوڑا میدان سامنے ہے, جتنا چاہے ریسرچ کرے, تحقیق کرے. میرے دوست اللہ رب العزت نے اپنے خاص بندے کو یہ سرفرازیاں عطا فرمائی تھی. ایک مرتبہ آپ نے ایک عجیب خواب دیکھا, خواب بڑا نازک, بظاہر دیکھنے میں یہ ہیبت ناک. کیا دیکھتے ہیں؟ خود امام راوی ہیں جی, ابن خلقان نے لکھا ہے لیکن روایت نقل کی ہے عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے, اور واقعہ خود حضرت امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ خواب دیکھا. خواب یہ دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف کو کھود رہے ہیں, کھودا جا رہا ہے, مٹی ہٹا رہے ہیں, اور پھر اتنے ہی پر بس نہیں بلکہ کچھ ہڈیوں کو جمع کیا جا رہا ہے. خواب تو مختصر ہی تھا لیکن خواب سے بیداری کے بعد حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طبیعت میں بے کلی شروع ہو گئی, اور کہا کہ یا اللہ, یہ اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں, کہیں ایسا تو نہیں کہ کوئی ایسی بات ہو گئی جو تیری شان کے خلاف یا تیرے حبیب کی شان کے خلاف ہو. اتنا ڈر رہے تھے, گھبرا رہے تھے, ہیبت کھا چکے تھے, وحشت میں آ گئے تھے کہ اب کیا ہوگا. لیکن میرے دوست یہ خواب مختصر تھا لیکن تعبیر پتہ نہیں چل رہا تھا کہ تعبیر کیا ہے. یہاں تک کہ تعبیر کے لیے جید معبرین سے رجوع کرنے کا سہارا لیا گیا, یہاں تک کہ امام المعبرین محمد ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کے پاس یہ خواب اور شخصیت کو پیش کیا گیا. حضرات نے ذکر کر لیا لیکن یہ نہیں کہا کہ میں ابو حنیفہ ہوں. خواب دیکھا ایک شخص نے, ایسا دیکھا, ایسا دیکھا, ایسا دیکھا, ایسا دیکھا. تو ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ مبارک ہو کہ تم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو بہت زیادہ جمع بھی کرو گے اور نشر و اشاعت کا کام بھی تم سے لیا جائے گا. اسی لیے وہ ابن سیرین رحمۃ اللہ, پھر اسی آپ کے تعبیر دینے سے پہلے انہوں نے یوں پوچھا, یہ خواب ابو حنیفہ ہی دیکھ سکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں ہی ابو حنیفہ ہوں. کہا کہ بہت اچھا, پھر کچھ نشانیاں دیکھی اور کہا کہ ٹھیک. تو میرے دوستوں یہ ہے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ, ایسے ایسے عجیب حالات حضرت کے موجود ہیں. جہاں تک کہ تقوی اور طہارت کا اور پاکیزگی کا اور حرام سے بچنے کا, مشتبہات سے بچنے کا بڑا عجیب معاملہ تھا,
آپ حضرات کے لیے وہ اشارہ گزشتہ والا کافی ہوگا، دو ایک جملوں میں دے دوں تاکہ مضمون مربوط ہو جائے. کیا دیکھیے، آپ قبرستان کے پاس موجود ہیں، دوسرے اور بھی واقعات اسی طرح کے متعلق ہیں، ایک جزیہ یہ بھی ہے. قبرستان کے پاس ہیں، سلسلہ کی دھوپ ہے، دھوپ میں کھڑے ہوئے ہیں، کسی مکان کی دیوار کا کوئی سہارا لینے کو تیار نہیں ہے کہ اس کی چھاؤں میں ٹھہرے رہے ہیں. لوگ آئے ٹھہرے، کام کاج کرتے رہے، قبرستان جو کچھ وہ جس کو جو جنازہ آیا تھا اس کو دفن دی، اس کی تکفین ہوئی، تدفین ہوئی، اس کے بعد وہاں سے پھر واپس ہونے لگے. اس کے بعد لوگوں نے پوچھا کہ حضرت ہم نے آپ کو اس ایسی عجیب و غریب صورت حال میں دیکھا، اور آپ سے یہ گزارش کی کہ آپ جو ہے نا یہ دیوار کے سائے میں آ جائیں تاکہ دھوپ سے بچ جائیں، تھوڑا سا ٹھنڈک مل جائے، ہوا مل جائے، جی تھوڑا سا آپ کو سہارا ملے. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس مالک کے مکان کی دیوان کے پاس، جس مکان کے دیوان کے پاس تم لوگ مجھے ٹھہرنے کا تقاضا کر رہے تھے، اس مکان کے مالک کو میں نے قرضہ دیا ہے، وہ میرا مقروض ہے. اگر دیوان کے سائے میں ٹھہر جاؤں گا تو سود کا اندیشہ تھا، اسی لیے بچ گیا ہوگا. کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا وہ قرضہ اس کے کہیں سود میں یہ بات نہ لکھ دی جائے اور کل حشر کے میدان میں نعمان بن ثابت کو پکڑ لیا جائے کہ محترم آپ نے دی تھی رقم، مگر جو فائدہ اٹھایا تھا چھاؤں کا، اس کا کیا کرو گے؟ یہ ایسا جذبہ، ویسا ایمان کا کمال، ایسا احترام کیسا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ ہیں، آپ سوال جی وہ سوال کر رہے ہیں آپ جواب دے رہے ہیں، وہ سوال کر رہے ہیں آپ جواب دے رہے ہیں، وہ سوال کر رہے ہیں آپ جواب دے رہے ہیں. علمی بحث ہوتے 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 مغرب سے عشاء ہو گئی، عشاء سے فجر ہو گئی، لیکن کیا مجال کہ دونوں کی پریشانی پر کوئی شکن نہ تھا. ہاں علمی بحثیں ہو سکتی ہیں، اختلاف رائے ہو سکتا ہے، مشرب کا فرق ہو سکتا ہے، رضی جزیات کے اعتبار سے فرق پڑ سکتا ہے، اصول کے تحت میں فروعات کے اندر کچھ اختلاف رائے یقیناً ہو سکتی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپس میں لڑائی جھگڑا کرو، بالکل جائز نہیں ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے انتقال کے بعد ان کی قبر پر حاضر ہوئے امام شافعی رحمت اللہ علیہ، قبر پر آئے، فاتحہ پڑھی، اصالے سے وعظ کیا، دعائیں مغفرت کر لی، اس کے بعد قریب ہی میں رات میں غالباً آرام کر لیا، پاس ہی میں آپ کے قبر کے پاس والی ایک مقام مسجد کے اندر آرام کر لیا، وہیں نماز پڑھنے کا موقع ملا، فجر کی نماز وہیں پر پڑھی، فجر کی نماز پڑھی. جو کام کے بعد مجھے بتانا ہے وہ یہ، فجر کی نماز شوافے کے پاس امام شافعی کا، ان کے متبعین کا، ان کے مقلدین کا اور ان کے پیروکاروں کا، ان کی پیروی کرنے والوں کا مسئلہ کیا ہے؟ بسم اللہ زور سے پڑھنا اور ایسے ہی رفع یدین کرنا، ہاتھوں کو اٹھانا. یہ شوافے کے پاس ہے، بسم اللہ کو زور سے پڑھتے ہیں، رفع یدین کرتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ کہاں کہاں کیسا کیسا کتنے کتنے، ان جزوی تفصیلات تو میں نہیں جاؤں گا، مختصر کے اندر کفایت کرنا پڑتا ہے وہ سی چیزوں کا، لیکن اشارہ کافی ہوگا. عجیب بات یہ ہے کہ اس وقت اس فجر کے اندر جس رات میں آپ امام صاحب کی قبر پر حاضر ہو کر آپ نے اصالے ثواب کیا اور مغفرت کی دعا کی، دعائے مغفرت کر لی، فجر کی نماز وہاں پر پڑھی، بسم اللہ بھی زور سے نہیں پڑھی اور رفع یدین بھی نہیں کیا، سارے مقتدی پریشان. وہ امام، وہ جلیل القدر امام جس کی اقتدا میں ہزاروں لاکھوں انسان جس کی پیروی کر رہے ہیں اس جزئیے کے اندر، یہ کیا بات حیران کن پیش آ گئی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ صاحب قبر نعمان بن ثابت ابو حنیفہ کے پاس سے آ رہا ہوں، شرم آ رہی ہے کہ ان کے پاس میں آ کے ان کے مسلک کے خلاف کروں. مسئلہ امام شافعی نے یہ بتایا
کہ رفع یدین کا مطلب فرض نہیں تھا، واجب نہیں تھا، سنت موقتہ نہیں تھا، بسم اللہ کا مسئلہ فرض اور واجب کا مسئلہ نہیں تھا، استحبابی مسئلہ تھا، وہ اپنی تحقیقات کی بنیاد پر قابل ترجیح سمجھتے تھے، اس اس بات کو میں اپنی تحقیق کے اعتبار سے قابل تقلید اور لائق ترجیح سمجھتا ہوں، اس میں لڑائی جھگڑے کی کیا بات ہے، افضل اور غیر افضل کا مسئلہ تھا، جائز اور ناجائز کا مسئلہ نہیں تھا، جس کو ہم لوگوں نے آج ایسی اٹھا پٹک کی ہے علامہ نوال حفیظ تو کیا بنا رکھا ہے طبیعتوں کو، یہ ہے امام شافعی رحمت اللہ علیہ جو مرنے کے بعد اتنے جلیل قدری امام کا کے احترام میں اس مسلک پر عرضی طور پر عمل کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے احترام میں ایسا کر رہا ہوں، ہم لوگوں کو ہے کچھ ہوش؟ کچھ بھی نہیں، بس یہ اوپر بننا ہاتھ نافے بننا ہوتا، بس جو نافے بننا اس کی شامت آ گئی، یہ پاؤں قریب کیا کہ دور کیا، قریب کرا تو حنفی ہو گیا، پیر پھیلا کے ٹھہر گیا تو غیر مخلص بن گیا، بس یہ کوئی تحقیق کا کوئی معیار ہے جس کو بنیاد بنا کر ہم لوگ مختلف انداز سے مشکلات کا شکار ہو رہے ہیں، یہ در حقیقت یہ الجھنے ڈالتے ہیں غیر مقلدین اور یہ مشکلات پیش کرتے ہیں جی اہل حدیث لوگ جو پریشان کرنا چاہتے ہیں امت مسلمہ کو، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والے، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں، پورا مغرب ایک ہو چکا ہے، پوری دنیا کے اتائے عالم اس بات پر متفق ہو چکے ہیں کہ امت مسلمہ کو بٹواروں سے بٹوارا کر دو، اس ان کو جتنا چاہے توڑو کاٹو مارو اور اس کے بعد اپنا حکم چلاؤ، اس لیے کہ معلوم ہے کہ یہ متحد نہیں ہوں گے، آسان راستہ جی توڑ دینے کا کیا ہے، حریف حدیث میں آیا نا، کون سی حدیث میں آیا، کیسی حدیث میں آیا، کون سی تحقیق ہے آپ کے پاس آیت میں آیا تو کون سی آیت میں آیا، ناسخ کون سی ہے، منسوخ کون سی ہے، ترجیح کون سی ہے، غیر ترجیح کون سی ہے، معول کون سی ہے، دلالت النص کیا ہے، اقتضاء النص کیا ہے، اشارت النص کیا ہے، عبارت النص کیا ہے، کسی جسے کوئی بحث نہیں اصولوں سے، بعض کچھ بنے حدیث بتاؤ تو کیا حدیث میں بتا، ہر چیز حدیث میں دیکھی جاتی ہے قرآن و حدیث میں، ہر جزیہ بتائیں کہاں قرآن کی کون سی آیت میں لکھا ہوا ہے، اس وقت مجھے بیان کرنا چاہیے، آپ کو سننا چاہیے، کون سی حدیث میں لکھا ہوا ہے، کون سی حدیث میں جی قرآن کی کس آیت میں ہے، فجر کے چار رکعت ہیں، کون سی حدیث جی قرآن کی کون سی آیت میں ہے ظہر کے بارہ رکعت، کون ثابت کر سکتا ہے قرآن کی آیت کے اندر عصر کے آٹھ رکعت، اگر کوئی بتا دے تو ان کی جوتیاں سیدھی کروں گا، بچوں کا کھیل سمجھتے ہیں کیا، نہ مغرب کی رکعتیں بتا سکتے نہ عشاء کی رکعتیں بتا سکتے، میرے دوست اس اجل اروا چار ہے، قرآن سے بھی ثابت ہوتی ہے چیز، حدیث سے بھی ثابت ہوتی ہے چیز، اجماع امت سے بھی ثابت ہوتی ہے چیز، قیاس فقہ سے بھی ثابت ہوتی ہے چیز، چار اصول ہیں جس کی بنیاد پر اہل سنت والجماعت کی تحقیق میں کوئی معیار ہے جس کو بنیاد بنا کر ہم لوگ مختلف انداز سے مشکلات کا شکار ہو رہے ہیں، یہ در حقیقت یہ الجھنے ڈالتے ہیں غیر مقلدین اور یہ مشکلات پیش کرتے ہیں جی اہل حدیث لوگ جو پریشان کرنا چاہتے ہیں امت مسلمہ کو، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والے، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں، پورا مغرب ایک ہو چکا ہے، پوری دنیا کے اتائے عالم اس بات پر متفق ہو چکے ہیں کہ امت مسلمہ کو بٹواروں سے بٹوارا کر دو، ان کو جتنا چاہے توڑو کاٹو مارو اور اس کے بعد اپنا حکم چلاؤ، اس لیے کہ معلوم ہے کہ یہ متحد نہیں ہوں گے، آسان راستہ جی توڑ دینے کا کیا ہے، حریف حدیث میں آیا نا، کون سی حدیث میں آیا، کیسی حدیث میں آیا،
کون سی تحقیق ہے آپ کے پاس آیت میں آیا تو کون سی آیت میں آیا، ناسخ کون سی ہے، منسوخ کون سی ہے، ترجیح کون سی ہے، غیر ترجیح کون سی ہے، معول کون سی ہے، دلالت النص کیا ہے، اقتضاء النص کیا ہے، اشارت النص کیا ہے، عبارت النص کیا ہے، کسی جسے کوئی بحث نہیں اصولوں سے بعض کچھ بنے گا، حدیث بتاؤ تو کیا حدیث میں بتا، ہر چیز حدیث میں دیکھ گئی جاتی ہے، قرآن و حدیث میں ہر جزیہ بتائیں کہاں قرآن کی کون سی آیت میں لکھا ہوا ہے، اس وقت مجھے بیان کرنا چاہیے، آپ کو سننا چاہیے، کون سی حدیث میں لکھا ہوا ہے، کون سی حدیث میں جی قرآن کی کس آیت میں ہے، فجر کے چار رکعت ہیں، کون سی حدیث جی قرآن کی کون سی آیت میں ہے ظہر کے 12 رکعت، کون ثابت کر سکتا ہے قرآن کی آیت کے اندر کیا عصر کے 8 رکعت ہیں، اگر کوئی بتا دے تو ان کی جوتیاں سیدھی کروں گا، بچوں کا کھیل سمجھتے ہیں کیا، نہ مغرب کی رکعتیں بتا سکتے نہ عشاء کی رکعتیں بتا سکتے، میرے دوست اس ادلۂ اربع چار ہیں، قرآن سے بھی ثابت ہوتی ہے چیز، حدیث سے بھی ثابت ہوتی ہے چیز، اجماع امت سے بھی ثابت ہوتی ہے چیز، قیاس فقہا سے بھی ثابت ہوتی ہے چیز، چار اصول ہیں جس کی بنیاد پر اہل سنت والجماعت کی تحقیق میں آپ ریسرچ اور تحقیق کرتے رہیے، میرے دوست تو وقت تنگ ہوا چاہتا ہے، مجھے بات کو اور مختصر کر کے سمیٹنا ہے، اللہ پاک نے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بڑی بڑی فراست عطا فرمائی تھی، یہ بڑی دور رسی عطا فرمائی تھی، نور فراست عطا فرمایا تھا، فکر کی پختگی عطا فرمائی تھی، عجیب عجیب انداز سے جی ایک جاہل نے کیا پوچھا، دنیا کا سینڈر کہاں ہے بتاؤ، دنیا کا سینڈر کہاں ہے بتاؤ، امام صاحب نے کہا کہ تو جہے وہاں، بولے وہ کیسا، بولے بتانا میرا کام ناپنا تیرا کام، تم اچھا سمجھتے ہیں، بتانا میرا کام ہے ناپنا تیرا کام ہے، ہاں اگر درمیان نہ نکلے پھر بحث کرنا ہو، پہلے ناپ تو صحیح، سینٹر ہی نکلے گا ہم کو معلوم ہے، تحقیقات کے اعتبار سائنس اور ٹیکنالوجی کے دور میں آپ کے لیے تو کچھ مشکل ہی نہیں ہے قرآن عربی کو سمجھنا، ایسے ہی ایک رومی دانشور آ گیا، بڑے بڑے علماء کے بارے میں، فقہا کے بارے میں، ائمہ کے بارے میں، اصفیاء کے بارے میں، مشائخ کے بارے میں، بس اپنی دریدہ دہنی سے جو منہ کو آیا بولنے شروع کر دیا، اور یہ کہتا تھا کہ کوئی میرے سوالات کے جوابات نہیں دے سکتا، ابو جعفر منصور کا زمانہ، امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دور اموی بھی دیکھا، دور عباسی بھی دیکھا، جی خلیفہ جعفر منصور کے پاس، یہاں تک کے پاس بادشاہ تک، حکمران تک، خلیفہ تک پہنچ گئے کہ بھائی آ کر ایسا کیسا آدمی ہے جو سوالات کرتا ہے اور جس کا کوئی جواب کسی کے پاس بھی نہیں ہے اور وہ دامے سے کہتا ہے، بولے ٹھیک ہے بحث کے لیے جمع کر لو، امام صاحب سے آپ نے جی پوچھا خلیفہ وقت نے کہ مناظرہ کر لیں، آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے اچھی بات، ہزاروں انسانوں کا ٹھٹ جی مجمع جمع ہے باضابطگی کے ساتھ، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی حاضر ہیں، جی آپ نے ٹھیک وقت پر آ گئے، سارے لوگ جمع ہیں، رومی دانشور بھی موجود ہے، اس نے کہا کہ میں چونکہ سب سے پہلے سوال کرنے والا ہوں اسی لیے بات کو سلیقے سے پیش کرنا ہے، اسی لیے ممبر پہ چڑھ کر بات کروں گا، لوگوں نے کہا کہ ٹھیک، رومی دانشور ممبر پر چڑھ گیا، اس کے بعد سوالات کیا، ایک سوال یہ کیا خدا سے پہلے کیا ہے، دوسرا سوال یہ کیا کہ خدا کا منہ کدھر ہے، اور تیسرا سوال یہ کیا کہ خدا اس وقت کیا کر رہا ہے، سارا مجمع ہنگشت بدندان حیران مستعجب میں، جی سب سوچ رہے ہیں کیا ہوں گا رے اس کا جواب، جی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم جواب دے دیتے ہیں، اس کے بعد کہا مخاطب ہو کے کہا کہ چونکہ آپ سوال کر چکے ہیں جواب دینا میری ذمہ داری ہے، اسی لیے چونکہ جواب دینے والے کا مقام بھی بڑا ہے اور مرتبے کی بات ہے اور بات چونکہ علمی ہے
इसीलिए आप आ जाए नीचे, मैं आ रहा हूं ऊपर। बोलो मिंबर पे आके उन उतर गया, इमाम साहब मिंबर पर चढ़ गए। उसके बाद आपने कहा कि सवालात अब करो, उसने कहा कि खुदा से पहले ही क्या। आपने कहा कि गिनती आती है, उसने कहा कि आती है। आपने कहा गिनो, उस आदमी ने कहा, रूमी दानिशर ने कहा एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस। आपने कहा कि बस गिनती उल्टी करो, ले दस नौ आठ सात छह पांच चार तीन दो एक। उसके बाद रुक गया। इमाम साहब ने कहा कि एक से पहले ही क्या, एक से पहले ही क्या। उसने कहा एक से पहले कुछ नहीं। आपने कहा एक से पहले क्या, उसने कहा कि कुछ नहीं। आपने कहा कि एक से पहले क्या, उसने कहा कि से पहले कुछ नहीं। तो फरमाया अरे अल्लाह के बंदे, वाहिद मजाजी अददी से पहले कुछ नहीं, तो वाहिद हकीकी से पहले क्या हो सकता है। हाँ, अब उसकी हवा उतरना शुरू हो। करो दूसरा सवाल, तो खुदा का मुंह किधर है, खुदा का मुंह किधर है। आपने एक क्षमा सुलगाई, एक मोमबत्ती जलाई और उसको सुलगाने के बाद उससे कहा कि ये नूर का मुंह किधर है बता दे। इस नूर का मुंह किधर है बता। उसने कहा कि नूर का मुंह चौतरफ है। अरे कहा कि ये नूर मखलूक है, ये नूर महकूम है, ये नूर मरबूब है, ये नूर ममलूक है, ये नूर फानी है। इस नूर मजादी और फानी के बारे में तेरा ये ख्याल है कि इसका मुंह चौतरफ है, तो क्या तू इस वक्त तो भूल गया कि नूर हकीकी भी हर जगह हाजिर है, उसका मुंह भी हर तरफ। भाई नमा तू बल्लू फसम वजहुल्ला। प्रेशर डाउन हो गया उसका। तीसरी बात पूछा, इस वक्त अल्लाह मियां क्या कर रहे हैं। तो आपने कहा कि तेरे को उतार रहे, मेरे को चढ़ा रहे हो। खामोश हो गया। वही रास्ता फर्रत भागा। आपका रास्ता है कुछ तो सीमा में आपको अबू हनीफा रहमतुल्लाह ऐसी अजीब मुल्तबत ये लोग जो अजीब अंदाज के, अजीब अजीब अंदाज के लोग रहते हैं। अल्लाह ने तदब्बुर और फिरासत भी गैर मामूली अता फरमाई थी। एक मरतबा ऐसा हुआ, बहुत बड़े बड़े लोगों का मजमा है एक महफिल में। क्या हुआ, एक सांप गिरा छत पे से, आजू बाजू से कहीं आ गया। एक मजलिस के एक आदमी के ऊपर सांप आ गया, बड़ा सांप, हैबत और सन्नाटा तारी हो गया। तो एक साहब जिनके जिनके ऊपर वो सांप ठहरा हुआ था, उन्होंने जोर से हैबत के मारे झटका तो दूसरे पे गिर गया। अब दूसरे ने तीसरे पे झटक दिया, तीसरे ने चौथे पे झटक दिया, चौथे ने पांचवे पे झटक दिया। मगर इत्तेफाक की बात यह हुई कि चौथे शख्स ने जब झटका तो पांचवें शख्स को उस सांप ने काट लिया और वो जहर से मर गया। मसला ये पैदा हुआ जी, वो मैयत के जो वरसा थे उन्होंने कहा कि भाई हमको जी खून बहा दिलाओ, ये दिलाओ, रकम दिलाओ, हरजाना दिलाओ, हमारा आदमी मरा कैसा। लेकिन अब सवाल ये पैदा हुआ कि किसके जिम्मे में है, पहले के जिम्मे में, दूसरे के जिम्मे में, तीसरे के जिम्मे में, चौथे के जिम्मे में, या किसी के भी जिम्मे नहीं, या सबके जिम्मे में। तो कोई कुछ, कोई आलिम कुछ, कोई कुछ, कोई कुछ, कोई कुछ बोल रहे हैं। कोई बोल रहा है सब पे, कोई बोल रहा है एक पे, कोई बोल रहा पहले पे, कोई बोल रहा किसी पे नहीं, कोई बोल रहा इस पे, कोई बोल रहा उस पे। सारी बहस होने के बाद इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराने लगे और फरमाया कि भाई देखो, सांप गिरा आदमी पर, पहले आदमी ने झटका दूसरे पर, तो दूसरे आदमी को सांप काटा नहीं, नहीं तो पहले से दियत, पहले आदमी से दियत क्यों लेते, बेवकूफ है क्या तुम। जब दूसरे आदमी पर सांप गिरा और दूसरे आदमी को सांप ने नहीं काटा तो पहला पर ही हो गया, और दूसरे ने तीसरे पर झटक दिया और तीसरे को नहीं काटा तो दूसरा पर ही हो गया,
और तीसरे ने चौथे पर झटक दिया और चौथे को नहीं काटा तो तीसरा बरी हो गया। तीन बरी जिम्मा हो गए, उन तीनों से कहा कि तुम लगा खामोश चले जाओ यहां से। अब चौथे और पांचवा तो मर चुका था, चौथे आदमी के ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है। फरमाया उसमें भी दो शिके हैं, एक शिक ये है कि झटकने के बाद मौसूफ जल्दी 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 फौरन डसा या थोड़ा वक्फे से डसा। अगर वक्फे से डसा तो जिसको सांप ने काटा खुद वही जिम्मेदार है, और अगर फौरन डसा तो चौथा जिम्मेदार है। सारे फुकाह ने कहा कि इस फतवे पर दस्तखत कर दो। मेरे दोस्त, गुज़िश्ता एक बात छूट गई थी, दो तीन मिनट में वो बात आपसे करने की, जो तीक्ष्णा रह गई थी बताना भी था, और वो बात वो है, इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह पाक को ख्वाब में देखा था, दो जुमले भी छूट गए थे गुज़िश्ता, उसको बताना भी था, वो आप हज़रात याद भी कर ले सकते हैं, साथ में कैसेटों में भी ले सकते हैं। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह को ख्वाब में देखा, कैसा देखा क्या शांति, वो सब बातें बहस बाद में, लेकिन इतना तो है कि ख्वाब में दीदार और जियारत हो सकती है, ये ख्वाब में हो सकती है। दुनिया में इन आंखों से खुदा को देखने का कोई शख्स दावा करे तो वो बातिल है, और इन आंखों से देखने की कोशिश गुमराही है, लेकिन ख्वाब में देख सकता है। और अल्लाह पाक का दीदार जन्नत में होगा, हज़्मे मरातिब होगा, हज़्मे सलाहियत होगा, हज़्मे इस्तेदाद होगा, उसकी अपनी मुस्तकिल बहस है। मन का ने यरजू लिखा रब्बी फलयअमल अमलन सालिहा वला युशरिक बिइबादति रब्बी अहदा वगैरह में भी तफसीलात कभी मिल जाती हैं मुफस्सिरीन के पास। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह पाक से सभी मरतबा ख्वाब में देखने के बाद अल्लाह ताला से पूछा कि परवरदिगार आमाल बहुत है, हालात अजीब गरीब हैं, ऐ अल्लाह आपकी दोज़ख के अजाब से बचने का कोई आसान तरीका बता दीजिए। तो अल्लाह पाक ने कहा कि जी नौमान, जो शख्स सुबह और शाम ये कलिमात पढ़ लिया करेगा उसको हम जहन्नम की आग से नजात दिला देंगे। वो ये है, सुबहानल्लाहिल अबदिल अबद, सुबहानल्लाहिल वाहिदिल अहद, सुबहानल्लाहिल फर्दिस समद, سبحان الله الفرد الصمد سبحان الذي رافع السماء بغير عمد سبحان من بسط الارض على ماء من جمد سبحان الذي لم ينسع رزقه ولم ينسى احد سبحان من خلق الخلق فاحصاهم عدد سبحان الذي لم يتق صاحبة ولا ولد। एक वाक्य में साहिबा के बजाय जौजा है रिवायत में, और एक है सुबहान الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। जो शख्स इन कलिमात को सुबह और शाम पढ़ा करता है, एक आध लफ्ज का थोड़ा फर्क मजीद हुआ, कोई बात नहीं है, बाद में इस्लाह हो सकती है। अल्लाह पाक मुझे और आपको हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मसलक को और उनकी फिक्ही जुजियात को समझने और तकलीद के दायरे में रहने, एहतियात के साथ चलने और जी और हर तरह की के खैर और भलाइयों को हासिल करने की अल्लाह सूरतें पैदा फरमाए, और हर ताला हर तरह का खैर नसीब करके शुरू राफा से हमारी हिफाजत फरमाए। जिन्होंने दुआओं के लिए कहा है या लिखा है या तवक्को रखते हैं, अल्लाह ताला हम सबको शिफाए कुल्ली आजला मुस्तमिर नसीब फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।